سوال: وہ کون سی نیکی ہے جو کرتا کوئی اور ہے اور ثواب آپ کو بھی ملتا ہے؟ جواب: وہ نیکی جو دوسروں کو سکھاتے ہیں۔ سوال: بتائیں کہ اگر مسلمان بھائی بیمار ہو تو کیا کرنا واجب ہے؟ جواب: عیادت کرنا۔ سوال: اللہ تعالیٰ کے کون سے نبی کو ان کے بھائیوں نے کنویں میں ڈال دیا تھا؟ جواب: حضرت یوسف علیہ السلام کو۔ سوال: کیا آپ کو معلوم ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سب سے زیادہ کس چیز کا حکم دیا ہے؟ جواب: نماز کا۔ سوال: بتائیے کہ جہنم کے انگارے کس انسان کو کھلائے جائیں گے؟ جواب: حرام کھانے والے کو۔ سوال: انسان کس سے ملنے جائے تو اس کا راستہ مسلسل جنت کا راستہ بن جاتا ہے؟ جواب: مریضوں سے۔ سوال: کس خلیفہ کے زمانے میں قرآن مجید کو 30 پاروں میں تقسیم کیا گیا؟ جواب: حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ کس نبی کی شادی کے لیے جنت سے حور لائی گئی تھی؟ جواب: حضرت شیس علیہ السلام کی شادی کے لیے۔ سوال: آگ، ہوا، پانی اور مٹی میں سے اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے کس کو پیدا فرمایا؟ جواب: پانی کو۔ سوال: یہ بتائیں کہ اللہ تعالیٰ کے وہ کون سے نبی ہیں جنہوں نے پوری دنیا پر حکومت کی؟ جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام نے۔ سوال ہے: کیا آپ جانتے ہیں کہ نماز پنجگانہ کب فرض ہوئی؟ جواب: شب معراج میں۔ سوال: یہ بتائیں کہ باب القرآن قرآن مجید کی کس سورت کو کہا جاتا ہے؟ جواب: سورہ فاتحہ کو۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ دنیا میں سب سے پہلے اذان کس نے دی تھی؟ جواب: مشہور صحابی رسول حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ سوال ہے: اگربتی جلانے سے گھر میں کون آتا ہے؟ جواب ہے: اکثر جنات کو اگربتی کی خوشبو بہت پسند ہوتی ہے اور وہ اس کے ارد گرد منڈلاتے رہتے ہیں، لیکن گھر والوں کو کوئی نقصان نہیں پہنچاتے ہیں۔ سوال: غسل کرتے وقت جسم پر کتنی مرتبہ پانی بہانا فرض ہے؟ جواب: 3 مرتبہ۔ سوال: کیا آپ کو معلوم ہے کہ شیطان انسان کی کس عبادت پر ڈاکہ ڈالتا ہے؟ جواب: نماز پر۔ سوال: حدیث کے مطابق کس طرح سونے سے انسان بیمار ہوتا ہے؟ جواب: پیٹ کے بل سونے سے۔ سوال: منافق پر سب سے زیادہ بھاری نماز کس وقت کی ہوتی ہے؟ جواب: فجر اور عصر کی نماز۔ سوال: وہ کون سا شخص ہے جو میت کے قریب آئے تو میت کو بہت تکلیف ہوتی ہے؟
जवाब, जिस पर गुस्ल फर्ज हो। सवाल, क्या आप जानते हैं कि कौन से नाम वाली लड़कियां बदनसीब होती हैं? जवाब, लाइबा नाम वाली। सवाल, क्या आपको मालूम है कि वह कौन सी आजान है जिसके बाद नमाज नहीं पढ़ी जाती? जवाब, बच्चे की पैदाइश के वक्त दी गई अजान। सवाल, क्या आप जानते हैं कि दो सगी बहनों से शादी करना कैसा है? जवाब, हराम है। सवाल, रात को अचानक बार बार आँख खुलना किस चीज की अलामत है? जवाब, खुशखबरी मिलने की। सवाल, औरत कौन सा लिबास पहने तो घर से अल्लाह की रहमत उठ जाती है? जवाब, मर्दों वाला लिबास। सवाल, रोजाना कौन सी सूरत 33 मर्तबा पढ़ने वाला इंसान कभी गरीब नहीं होता? जवाब, सूरह इखलास पढ़ने वाला। सवाल, कुरान पाक की कौन सी सूरत 10 मर्तबा पढ़ने से अल्लाह ताला जन्नत में घर बनाता है? जवाब, सूरह इखलास। सवाल, वह कौन सा जानवर है जिसके बाल के बदले भी नेकियां मिलती हैं? जवाब, कुर्बानी का जानवर। सवाल, हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने सबसे पहले किस चीज का आगाज किया था? जवाब, हमजिन्स परस्ती का। सवाल, क्या आप जानते हैं कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम किस दिन पैदा हुए? जवाब, पीर के दिन। सवाल, क्या आप जानते हैं कि इस्लाम में शराब को किसकी माँ कहा जाता है? जवाब, बुराइयों की। सवाल, हदीसे पाक में फर्ज नमाज के बाद सबसे अफजल नमाज किसे कहा गया है? जवाब, हदीसे पाक में फर्ज नमाज के बाद रात की नमाज को सबसे अफजल कहा गया है। सवाल, किस फल का रस जिस्म के अंदरूनी हिस्से को साफ करता है? जवाब, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अनार का रस जिस्म के अंदरूनी हिस्से को साफ करता है। सवाल है, नमाज में भूल जाना किस बात की अलामत है? जवाब, शैतानी वसवसे की। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब नमाज के लिए अजान दी जाती है तो शैतान जोर जोर से हवा खारिज करते हुए भागता है ताकि अजान ना सुन सके। जब अजान खत्म हो जाती है तो फिर वापस आ जाता है और फिर जब इकामत शुरू होती है तो दोबारा भागता है और इकामत मुकम्मल होने पर फिर वापस आ जाता है और इंसान के दिल में वसवसे डालता है और कहता है, फला चीज याद कर, फला चीज याद कर, वह चीज जो उसे पहले उसे याद न थी। यहाँ तक कि इंसान का ये हाल हो जाता है कि उसे पता ही नहीं चलता कि उसने कितनी रकात नमाज पढ़ी है। सवाल, किस जानवर को घर में पालने से इंसान के मालो दौलत में बरकत होती है? जवाब, बकरी को। सवाल, बताएं कि किस दिन मुसलमान अल्लाह ताला के मेहमान होते हैं? जवाब, ईद के दिन।
سوال، وہ اللہ تعالیٰ کے کون سے پیارے نبی ہیں جو دجال کو قتل کریں گے؟ جواب، حضرت عیسیٰ علیہ السلام آ کر دجال کو قتل کریں گے۔ سوال، وہ کون سا صغیرہ گناہ ہے جس کو فرشتہ نامہ اعمال میں نہیں لکھتا؟ جواب، وہ صغیرہ گناہ جسے کرنے کے بعد انسان توبہ کر لے۔ سوال، نیل پالش ناخن پر لگی ہو تو وضو اور غسل کا کیا حکم ہے؟ جواب، نیل پالش کا اتارنا ضروری ہے۔